چلو مدینے کسی کو حالات کیوں بتائیں، تم ہی سے مانگیں گے تم ہی دو گے آقا، تمہارے در سے ہی لو لگی ہے لو مدینے کی جل جل سے لگائے جھلک آج آج دکھا گنبد خضرا کے مکی، کچھ بھی ہے کچھ بھی ہے دور سے دیدار کو آئے ہوئے ہم، کچھ بھی ہے دور سے دیدار کو آئے ہوئے ہیں، شرم سیاسی شرم سیاں سے نہیں سامنے آیا جاتا، یہ بھی کیا کم ہے تیرے شہر میں آئے ہوئے، یہ بھی کیا کم یہ بھی کیا کم یہ بھی کیا کم ہے تیرے شہر میں آئے ہوئے ہیں، نام سن نام سنتے گے ابو بکر عمر کا لب پر، تو بگڑتا ہے دیکھ دیکھ وہ پہلو میں سلائے ہوئے ہیں، تو بگڑتا ہے وہ پہلو میں سلائے